ہر ابتدا سے قبل ہے ہر انتہا کے بعد. بعد از حسین اور نہ کوئی حسین ہے نہ اور کوئی کربلا. اس کربلا کے بعد ہوتا اگر حسین بھی دنیا میں دوسرا پھر اور ہوتی کربلا. اس کربلا کے بعد اسفاف غلط ہے حضرت چاہر کشیر کہو اسلام زندہ ہوتا ہے. ہر کربلا کے بعد تسلیم روح ہے چاہر مرحوم جو کرے اسلام زندہ ہو چکا بس کربلا. اس غریب کا چہلم ہے جس کا سجاد اس کے لیے ایسے نہیں کرتا. غریب سے غریب بھی مر جائے قبلہ جی اس کے لیے فاتحہ پڑھی جاتی. حسین اس غریب کا نام ہے جس کا سجاد اس کے لیے ایسے نہیں کرتا. ہاتھوں کو ایسے وہ کرتا ہے جس کے ہاتھ کھلے ہوئے. میں نے شروع میں ایک فقرہ کہا تھا وہ اصل میں اعادہ تھا دہرانا تھا انہیں فقروں کو جو صبح سے قبلہ کے سامنے سپیکر پہ کہہ رہے ہیں کہ اربعین اربعین دسویں محرم کے بعد سب سے اہم ترین دن آزاداری امام حسین کی نسبت سے یہ روزے سے ہے کیونکہ باقی دنوں کی مجلس سے حسرت ہے چہلم زینب کی سنت. میں یہ اجڑی ہوئی بہن کی سنت ہے. اس نے کہا تھا بھائی میں تیرا چہلم آ کے مناؤں. میں اس غریب کے چہلوں میں جس کو مسلمانوں نے جنازہ نہیں اٹھانے دیا جس کو مسلمانوں نے کفن نہیں دیا جس کی لاش کربلا کے میدان میں بکھر گئی بہن چہلوں منانے کے لیے آئی. سارے واقعات آپ صبح سے لے کے شام تک سنتے رہیں گے. میں صرف ایک فکرہ پڑھتا ہوں بارہ بیویوں کو ساتھ لے کے سید سجاد کے کربلا میں پہلا قدم رکھا. سامنے نہر الکما میں بہتا ہوا پانی نظر آیا. سجاد تڑپ کے کہتے ہیں نہر الکما تو ابھی بھی بہ رہی ہے. یہ حسین کے یتیم کا پہلا فقرہ ہے کربلا کے میدان میں نہر الکما تو ابھی بھی بہ رہی ہے. نہر الکما زمین میں غرق ہو گئی. دوسرا فقرہ میرے سجاد نے بارہ بیویوں کو عباس کی قبر پہ بٹھایا قبر کے پائندی آ کے پیروں کی طرف ہاتھ رکھ کے کہتے چاچا غازی قبر سے باہر آ میں 64 میں سے 12 بچا کے لے آیا ہوں. ان 12 میں سے پہچان تیری بہن زینب کو. پورا جملہ میں پڑھ گیا. اللہ کو سلامت و آباد و شاد رکھے. اللہ میرے بھائی کی توفیقات میں اضافہ کرے. حسین کی ماں ان ماتمیوں کو ہمیشہ سلامت رکھے. پکھیالے والوں فکرہ آخری پڑھ رہا ہوں لیکن دعا مانگ لینا چہلوں کا دن ہے. میں آپ کو دعا دیتا ہوں آپ مجھے دعا دے دینا بی بی کے مقدموں میں بھری ہو جاؤ. فکرہ سن لینا. اس کے بعد سید سجاد نے جو جوان بچے بیٹھے ہو بڑی توجہ سے فکرہ سننا. سید سجاد نے کمر پہ ہاتھ رکھا سر اٹھا کے کہتے علی اکبر کلیجے میں برچھی کھانا آسان ہے میرا پڑھنا آسان تیرا سننا آسان. سید سجاد کہتے علی اکبر کلیجے میں برچھی کھانا آسان ہے پھر رو کے کہتے قاسم گھوڑوں کی ٹاپوں تلے کچلا جانا آسان ہے پھر رو کے کہتے چاچا غازی آنکھوں میں تیر کھا کے بازو قلم کرا کے سر پہ برج کھا کے دوڑتے ہوئے گھوڑے سے گرنا آسان ہے کربلا میں سے
آسان ہے، نیزہ آسان ہے، برچی آسان ہے، مشکل کیا ہے؟ سجاد کہتے ہیں زینب جیسی ماں کو بغیر برقعے کے